کی ہے سہارا اب اور نہ دکھاؤ، فرشِ عزا کو کھیل تماشا نہ بناؤ۔ ہن تو فیشن آ گئے نا، بوتل ہو سی نسلے دی، گلاس ہو سی، مسائے پی آؤں پانی پیندن، حیران ہو کے میں پیچھو دے دا رہے میں نا، کچھ نہیں کر سکدا، ذکر تسیاں دا کرن دے کھڑن، کہہ نہیں تو کو ہٹ کیا، قطن نہیں، قطن حرام نہیں جو تو پانی نہ پی، ایک حیا ہوند ہے جہن دا ذکر کرے نا بیٹھا ہے ہوندی اولاد تسی۔ عدت پسند زہر ہے نسلوں کے واسطے، کردار و فکر سے رکھو نسلوں کے رابطے، جو درس کربلا ہے وہ ان سب کو بتاؤ۔ فرشِ عزا کو